الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہن اور بھائیوں, اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے, کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانہ گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانہ گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں, ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو تین دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے. اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر دو میں سب سے پہلے اگر جس نے بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس نے نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے, اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے، گوشت، انڈا، مچھلی، دودھ، دہی، لہسن، پیاز اور سرکہ، میوہ، پھل، ہر قسم کا نشہ، ہم بستری کرنا، سر کے بال کٹوانا، موزے وغیرہ، بستر پر کسی غیر کے سونا، جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، جسم کا جسم کو چھونا، دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا، پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک، پانی، ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں، تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں، اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے، لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں، اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے، کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں، دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا، عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں، جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے، رجت کا خطرہ ہوتا ہے. ان چیزوں سے دور رہے. رجت کی دعا، رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں، وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور تین بار چاروں کل پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے. یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اپنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات ہو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست، بہن، رشتے دار، بھائی، ماں باپ، کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے اور نہ ان سے ذکر کریں، ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ، پان، چھالیا، گٹکا، ہیروئن، چرس، افیوم، شراب، ہر قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک، آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت، اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے، طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے، مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے سبسکرائبر، میرے پیارے بہنوں بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. بہت بہت شکریہ، بہت بہت نوازش. سب سے پہلے اس بات کو کرنے کو بہت دل چاہا کہ پہلے آپ کا شکریہ ادا کروں کہ آپ لوگوں نے مجھے اتنا پسند کیا، اتنی دور دور سے لوگ مجھے سننے کے لیے آئے. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. اور یقین مانیں کہ میں نے اپنے مدرسے والے بچوں سے آپ لوگوں کی یہ دعا کروائی، اللہ پاک اس کو بھی قبول و منظور عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اور ایک اور بات کہتی جاؤں کہ بہت سے بہن بھائی ہیں، بہت سے لوگ ہیں جو
اس بات کو بہت زیادہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کے مدرسے کے لیے کوئی ہدیہ دینا چاہتے ہیں یا کوئی اللہ کے رستے میں دینا چاہتے ہیں. تو بھائی اور بہنوں آپ کا بہت بہت شکریہ. مجھے بھی گناہگار نہ کریں. ہاں یقین مانیں کہ جس وقت یہ لینا منسوخ ہوگا یا منسوخ ہوگا یا اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجازت ملے گی تو میں آپ کو ویڈیو میں بتا دیا کروں گی. ٹھیک ہے, آپ کا بہت بہت شکریہ. نوازش ہے کہ آپ نے اتنا زیادہ ہمارے لیے سوچا, ہمارے مدرسے کے لیے سوچا. کچھ دنوں میں تو انشاءاللہ مدرسہ بچیوں کے لیے, مدرسے کے لیے جگہ کم ہے, تو کچھ دنوں میں انشاءاللہ مدرسے نئے مدرسے کی تعمیرات جب رکھیں گے تو آپ لوگوں کو ضرور دعوت دی جائے گی. آپ تب مدرسے کے لیے جو بھی آپ دینا چاہیں گے, چاہے 10 روپے چاہے 1 روپیہ, 1 روپے سے 10 سے 10 کے بعد جتنے بھی آپ کو اللہ پاک توفیق دے آپ دیں, اس مدرسے میں حصہ لیں. کیونکہ کہ ایک اینٹ بھی اللہ کی راہ میں لگ جائے تو قیامت تک وہ اینٹ, جب تک مدرسہ قائم دائم جاتا ہے, وہ پتھر, وہ ریت, وہ اینٹ کا ٹکڑا, وہ تب تک آپ کے لیے دعا کرتا ہے اور تب تک آپ کو اس پتھر کا, اس ٹکڑے کا ثواب ملتا رہتا ہے, چاہے ایک ذرہ ہی کیوں نہ دیا جائے. تو میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ جب بھی مدرسے کی تعمیرات رکھی جائے یا نیب رکھی جائے تو ہم لوگوں کو دعوت دیں کہ وہ اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں, تاکہ اگر ہم مدرسے کا ثواب لیتے ہیں تو ایک ایک ذرے کا ثواب, ایک ایک چیز کا سواد جو ہے ان لوگوں کو بھی ہمیشہ کے لیے ملے. تو جس وقت بھائی اور بہنوں جنہوں نے مجھ سے بہت گزارش کی ہے, جو خاص کر آؤٹ آف کنٹری ہیں اور آؤٹ آف سٹی ہیں, تو ان لوگوں نے مجھ سے یہ باتیں کی ہیں, تو مجھے بہت خوشی ہے اس بات کی کہ میرے مدرسے کو آپ لوگوں نے یاد رکھا. تو انشاءاللہ اس کے بارے میں ضرور بتایا جائے گا. تو آ جائیے اپنے عمل کی طرف. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں بہت ہی پیارا, بہت ہی نایاب ہے. کرنا طریقہ اس کا میں آپ کو بتاؤں گی. آپ نے پڑھائی کرنی ہے لیکن 21 یوم تک آپ پڑھائی کریں گے, صرف پرہیز جمالی کے ساتھ, جلالی پرہیز میں نہیں کریں گے, کیونکہ آپ عمل کی ذکرات ادا کر رہے ہیں اور یہ تسخیر مکلین یا تسخیر پری یا تسخیر پرستان کے بادشاہ کا عمل نہیں ہے, یہ جو ہے حاضرات مکلین کا عمل ہے, حاضرات مکلین کا نیا عمل ہے, یہ آپ کریں گے. جو عزائمت ہے وہ سکرین پر چلا دی گئی ہے, میں آپ کو پڑھ کر بھی ایک دفعہ سنا دیتی ہوں, کیونکہ بہت سی بہنیں ہیں, بھائی ہیں, وہ کہتے ہیں آپ ہی ہمیں پڑھ کر بھی سنایا کریں تاکہ ہمیں پتہ ہو کہ کس طرح اس کو پڑھا جاتا ہے اور کس طرح اس کو بولا جاتا ہے. تو طریقہ اس کا, عزائمت کا یہ ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ پاک محمد خاکی, توڑ زنجیر نوازی آکھی. دوبارہ غور سے سنیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ پاک محمد خاکی, توڑ زنجیر نوازی آخے. غوث قطب سب تیرے ساتھی, جیڑے شہنشاہ, جیڑے شہنشاہ دل تے سوار, دلدل پہ قدم پد پھرے, پہلے حاضرات کو حاضر کرو, بی حق کے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اس عزائمت کو ایک دفعہ پھر پڑھ کے سناؤں گی تاکہ آپ کو کسی قسم کا مسئلہ, کسی قسم کی پریشانی نہ ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ پاک محمد خاکی کی توڑ زنجیر نوازی آکھی, غصے کتب سب تیرے ساتھی, چڑے شہنشاہ دلدل پہ سوار, دلدل پہ قدم تب پھرو, پہلے حاضرات کو حاضر کرو, بے حق کے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یہ عزائمت ہے, 313 مرتبہ آپ نے 21 یوم تک پڑھنی ہے, اس کی زکات ادا کرنی ہے. جب آپ پڑھائی کریں گے, پاک صاف ہو کے وضو کر کے آپ جائے نماز پر بیٹھ جائیں, عشاء کے ٹائم, عشاء کے بعد کی نماز ناغا کوئی نہ ہو, عشاء کی نماز آپ ادا کریں,
عشاء کی نماز کے بعد آپ یہ عزائمت پڑھیں گے. نمبر دو، اگر بتیاں ایک دو ضرور آپ پاس لگائیں گے، کیا پتہ عمل کے دوران ہی آپ کو کوئی ایسے نظارے دیکھنے کو مل جائیں، ایسے گم ہو کر اپنے آپ کو ختم کر کے اس عزائمت کو پڑھیں تو یقین مانے 7 دن کے اندر اندر جو مقلین کی حاضری خود پر ہو جاتی ہے اگر دل سے پڑھا جائے. تو اگر آپ 21 دن تک اس کی زکات ادا کرتے ہو تو پھر آپ اس کے عامل بن گئے، آپ اس زکات کو جو ہے اب آپ کسی طرح بھی اس کو کر سکتے ہو. بچے کے اوپر آپ بچے کے ہاتھ کی ہتھیلی کے اوپر آپ اس کو جو ہے دائرہ بنا کر بچے کے ناخن کے اوپر لگا کر اپنے ناخن کے اوپر لگا کر دائرہ بنا کر، کیونکہ آپ اس کے عامل بن گئے، آپ نے اس کی زکات ادا کی، ٹھیک ہے. تو آپ مقلین کی حاضری کر سکتے ہو، انڈے کے اوپر کر سکتے ہو، شیشے کے اوپر دائرہ بنا کے کر سکتے ہو، انڈے کے اوپر دائرہ بنا کر کر سکتے ہو، کاغذ کے اوپر دائرہ بنا کے ان مقلین کی حاضری آپ حاضر کر سکتے ہو، ٹھیک ہے. بہت نایاب ہے، جو بھی بات آپ پوچھیں گے تسلی بخش آپ کو جواب ملے گا. پہلے السلام علیکم کہیں اور پھر جب سوال جواب آپ کر لے تو پھر ان سے اجازت میں السلام علیکم کہہ کر اجازت لے اور آنے کا شکریہ ادا کریں، اور کہیں کہ جب بھی آپ کو بلایا جائے گا تو آپ آیا کریں گے، تشریف لایا کریں گے. یہ بہت نایاب عمل ہے، بہت اعلیٰ قسم کا عمل ہے، یہ لازمن کیجئے گا، انشاءاللہ ضرور آپ کامیاب ہوں گے. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اور جن بہن بھائیوں نے میرا چینل اب تک سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب مطلب کہ کر دیں تاکہ آن لائن